آله وأصحابه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين قل إني نحيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاسدين لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين عنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين الله تبارك وتعالى نے کلام مقدس کی ان آیات مبارکہ میں اللہ نے ارشاد فرمایا کہ میرے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان مشرکوں کو واضح کر دیں کہ تمہارا رستہ الگ ہے اور میرا رستہ الگ ہے. اس سے سابقہ آیات میں آپ پڑھ چکے ہیں کہ کفار نے جہاں اپنی اور باتیں کی وہاں یہ مطالبہ بھی کیا تھا کہ آپ کے ساتھ بیٹھنے والے آپ پر اسلام لانے والے ایمان لانے والے جو ہیں وہ فقراء ہیں غرباء ہیں اور یا تو ہمارے حلفاء ہیں یا پھر وہ ہمارے غلام تھے جن کو ہم نے آزاد کیا ہے. وہ لوگ جب آپ کے پاس بیٹھے تو ہم برابر کیسے بیٹھ سکتے ہیں؟ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کی بات سنیں تو آپ ان کو ہٹا دیں. اللہ تبارک و تعالی نے اپنے پاک پیغمبر کو اپنے پیارے نبی سیدنا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا کہ میرا مدنی ان کی بات نہ سنے اور آپ ان مخلصین صحابہ کو ہرگز اپنے مقام سے دور نہ کریں. یہ صحیح معنوں میں ایمان والے ہیں اور یہ صحیح معنوں میں شاکرین ہیں ذاکرین ہیں اور خالص میری رضا کے متلاشی. اگر کفار اسلام لے آئیں یا نہ لے آئیں تو آپ پر تو کوئی ذمہ داری نہیں, نہ ہم ان کا حساب آپ سے لیں گے نہ آپ کا حساب ان سے لیں گے. اور باقی یہ رہی بات کہ کوئی غریب ہے کوئی امیر ہے, یہ سب میرا اختبار و امتحان ہے. بھی میرا اختبار و امتحان ہے کہ میں نے غریبوں کو اتباع رسول بنایا ہے کہ سب سے پہلے اسلام لانے والے یہی فقیر اور غریب لوگ ہیں. اللہ تبارک و تعالی پھر ان ضعفاء ان کمزوروں کے جن کو لوگ حقارت کی نظر سے دیکھتے تھے اللہ ان کو پھر اسنا دین و دنیا میں عظمتوں کے تاج پہناتے ہیں کہ دشمن حیران رہ جاتے ہیں.
اللہ نے فرمایا میرا بدلی ہے تو میرا امتحان ہے. باقی کافروں کا یہ اعتراض کرنا کہ اللہ نے ان کو تو چن لیا ہدایت کے لیے اور ہمیں نہیں چنا دی, یہ تو میں جانتا ہوں نا کہ میرا شکر گزار کون ہے اور نافرمان کون ہے. اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے اپنے پیارے نبی سرکار دو جہاں سیدنا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک ہدایت دی اور عظمت صحابہ کا اظہار کیا. کیوں آخر چاہے حضور نے ان کو نہ ہٹایا لیکن ان کے دل پہ بار تو گزرا نا کہ کافر نفرت کرتے ہیں اور حضور کو روکتے ہیں جی ان کو ہٹائیں, آخر ان کے دل پر ایک بات کا بوجھ تو لگتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کی تسلی کے لیے, ان کی عظمت شان کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا کہ میرا مدنی جب یہ مومن آپ کے پاس آئے نا تو ان پر آپ بھی سلام بھیجیں اور میرا بھی سلام بھیجیں. اور میں نے تو اپنے لیے رحمت جو ہے وہ لکھ لی اور یہ میری رحمت ہے کہ میں نے ان کو چن لیا ہے. ساتھ جن لوگوں نے یہ رائے ظاہر کی تھی کو ان سے غلطی ہوئی, ان نے بھی کہا کہ اچھا جی صحابہ کو اگر ہٹا دیا جائے شاید یہ مسلمان ہو جائیں, تو ان کو بھی بتلا دیں گے گھبرانے کی ضرورت نہیں. اگر کوئی بات غلطی سے جہالت سے ہو گئی لیکن بندہ اللہ کے دروازے پہ توبہ کرے اصلاح کرے تو میں بخشنے والا ہوں مہربان. ان کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ یہ تو جواب تھا نا کہ جب مومن آئے صحابہ آئے تو ان سے کیسے بات کریں لیکن مشرقین کو کیا کہا جائے, اس کے لیے اللہ نے یہ آیات لاتی. وَكَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ وَلِتَسْتَبِينَ سَبِيلُ الْمُجْرِمِينَ. اللہ نے فرمایا میرا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے تو اپنی آیات کھول کھول کے بیان کر دی ہیں لیکن شرط یہ ہے کہ کوئی پڑھنا چاہے, کوئی سمجھنا چاہے, کوئی ہدایت لینا چاہے. اب یہ تو اس کی قسمت ہے نا جی, ہم نے تو کھول کھول کے ہر ہر بیماری کا علاج بتلا دیا. اور تاکہ ولتستبین سبیل المجرمین, اور آیات واضح کر دیے کفر و ایمان کے درمیان, حق و باطل کے درمیان, صدق و کذب کے درمیان, تاکہ ظاہر ہو جائے کہ مجرمین کافرین کا رستہ کیا ہے, مومنین کا رستہ کیا ہے. ہم نے تو کھول دیا, بالکل واضح ہو گئی کہ ایک طرف شاکرین ہیں, مومنین ہیں, ذاکرین ہیں, اور ایک طرف کافرین ہیں, جاہدین ہیں, معاندین ہیں. تو واضح ہو گئی بات. اور آپ ان کو کہہ دیں قل انی نہیت ان اعبد الذین تدعون من دون اللہ. اللہ نے فرمایا میرے محبوب آپ ان کو بتا دیں کہ مجھے اللہ نے منع کر دیا ہے, میں منع کر دیا گیا ہوں کہ میں بھی ان کی عبادت کروں جن کی تم اللہ کے سوا عبادت کرتے ہو. تم نے یہ جو بت بنا رکھے ہیں, رب بنا رکھے ہیں, آلیہ بنا رکھے ہیں, تم نے اللہ کے سوا جو آلیہ بنا کے ان کی عبادتیں شروع کر رکھی ہیں, اللہ نے مجھے منع کیا ہے کہ میری عبادت کے سوا اور کسی کی عبادت. اور یہ بھی مجھے حکم ہے کہ کل اتبع اہواءکم قد ضللت اذا وما انا من المهتدين. آپ ان کافروں کو بتلا دیں کہ اللہ نے مجھے منع کر دیا ہے کہ میں تمہاری خواہشوں کی اتباع نہ کروں, تمہاری باتوں میں نہ آؤں. یعنی کہ میں تمہاری خواہشوں پہ, اگر میں تمہاری خواہش تمہاری باتوں پہ چلوں تو پھر میں بھی تو بھٹک گیا, پھر میں بھی تو رستے سے بچل گیا اور میں بھی ہدایت والوں میں سے نعوذ باللہ نہ رہا. اللہ نے مجھے حکم دیا ہے کہ ایک جو تمہارا طریق عبادت ہے وہ میرا طریق عبادت نہیں. تم مشرق ہو میں موحد ہوں, تم لاکھوں خدا بناتے ہو میں ایک کو خدا مانتا ہوں, تم ہر کسی کے دروازے پہ گردن جھکاتے ہو میں صرف اللہ کو سجدہ کرتا ہوں,
تم غیروں کو مشکل کشا سمجھتے ہو، میں اللہ کو حاجت روا مانتا ہوں، اور مجھے حکم ہے کہ تمہاری کسی خواہش پہ نہ چلوں. کہ تمہاری خواہش ہے کہ میں مومنین کو دور کر دوں؟ نہیں، مجھے اللہ نے منع کر. اگر نبی ہو کر میں تمہاری خواہش پہ چلوں، پھر میں بھی تو راستے سے بھٹک گیا. اور فرمایا قل انی علی بینۃ من ربی وکذبتم بہ. اللہ نے فرمایا میرا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان کو کھول کے بتلا دیں کہ میں تو اپنے رب کی طرف سے بالکل بصیرت پہ ہوں، علم پہ ہوں، بینہ پہ ہوں، روشنی پہ ہوں. میں کوئی ایسے دین پہ نہیں جو دین کی کوئی دلیل نہ ہو، کوئی حجت نہ ہو. میں تو بالکل سیدھا، میں تو بالکل ایسے رستے پہ ہوں کہ جس کا دنیا میں کوئی طاقت انکار نہیں کر سکتی. کیوں؟ ہم نے اللہ کو مانا ہے، لیکن اللہ نے ہمیں ذات عقل بھی دیا ہے، اللہ نے ہمیں حواس خمس بھی دیے ہیں، اللہ نے ہمیں اپنے کون میں، آفاق میں، اپنے دلائل قدرت میں نظر کرنے کا حکم بھی دیا ہے. تو ہم تو بالکل یہ نہیں کہ بس ہم نے اسلام قبول تو کر لیا ہے لیکن پتہ نہیں کہ اسلام سچا ہے کہ نہیں ہے، پتہ نہیں کہ اللہ کے نبی کی نبوت جو ہے وہ کیا نہ. ہم بالکل علی بصیرت و بشارت، بالکل روشنی میں ہیں اور سیدھے راستے میں. اس لیے قرآن دوسری جگہ قل ہذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرت انا ومن اتبعنی. اللہ نے فرمایا میرا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اعلان کر دیں کہ ظالمو سنو، یہ ہے میرا رستہ، اور میں اس پر جو دعوت دیتا ہوں وہ بغیر کسی دلیل کے نہیں، دلیل کے ساتھ، حجت کے ساتھ، روشنی کے ساتھ، بینہ کے ساتھ. یہ نہیں ہے کہ بس جی میری بات مان لو نا، یہ تو گمراہوں کا کام ہوتا ہے کہ جی ہمارا باپ دادا ایسے کرتا تھا. اچھا بھی تم کیوں کرتے ہو؟ جی باپ دادا کرتا. ان بتوں سے تمہیں کیا ملتا ہے؟ او جی اسی طرح ہم دیکھتے چلے آئے. اچھا بھی اگر ان بتوں کو پکارو تو تمہاری پکار سنتے ہیں، تمہیں جواب دیتے ہیں، تمہیں نفع نقصان پہنچاتے ہیں. ان کو دھوپ میں کھڑا کر دو تو کیا یہ خود سائے میں آ جاتے ہیں؟ ان پر اگر عطر لگا دو اور مکھیاں بھن بھنا کے بیٹھ جائیں تو کیا ان کو بھی اڑا سکتے ہیں؟ کہتے ہیں نہیں. تو بھی کیوں پوچھتے ہو؟ جی ہمارا باپ دادا ہے، ہم نے تو اپنے باپ دادے کو ایسے دیکھا ہے کہ وہ ان کی عزت کرتے تھے، تکریم کرتے تھے. وہ کہتے تھے بڑے بڑے بزرگ گزرے ہیں، اللہ والے گزرے ہیں، ان کی شکل ہے، جب ہم ان کی باتیں کریں گے تو وہ بزرگ راضی ہو جائے. یہ ہے کہ ہم ان کا جو فوٹو پوج رہے ہیں یا ان کا بت پوج رہے ہیں تو ان کو بھی پتہ چل رہا ہے نا، چاہے وہ سینکڑوں سال پہلے مر گئے لیکن ہمارے سارے حالات کو دیکھ رہے ہیں. اللہ پاک نے فرمایا میرا بدنی آپ ان کو بتائیں کہ نہیں، ہم تو جس دین کی طرف بلاتے ہیں بڑی بصیرت کے ساتھ، دلائل کے ساتھ، حجت کے ساتھ، بینہ کے ساتھ. صرف یہ نہیں کہتے تھے کہ آؤ جی بس ہمارا مذہب مان لو، آؤ جی ہماری بات مان لو، نہ ایسی بات. قل انی علی بینۃ من ربی، میں تو بصیرت کے ساتھ ہوں جو میرے پاس ہے، جو میرا دین ہے، میری شریعت ہے. وَكَذَّبْتُمْ بِهِ، اور ظالمو تم نے اس حق کو، اس دین کو جو میں لے آیا اس کو بھی جھٹلا دیا، اس کی بھی تکذیب کی. كَذَّبْتُمْ بِهِ مَا عِنْدِي مَا تَسْتَعْجِلُونَ بِهِ، اور جس چیز کی تم جلدی کرتے ہو وہ میرے پاس نہیں. کیا مانا؟ کافر آ کے کہتے تھے کہ اچھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ کہتے ہیں کہ آپ حق پر ہیں، آپ کا دین سچا ہے، ہم جو ہیں باطل پر ہیں، ہمارا مذہب دین غلط ہے، تو پھر ہم تو آپ کے سامنے ان کی عبادت کر رہے ہیں، تو ہم پر عذاب نازل کرا دے، تو پھر ہم پر عذاب آ جائے. بھئی آپ حق پر ہیں، آپ دین والے ہیں، آپ سچے مذہب والے ہیں، آپ کے مسلمان تو تکلیفوں میں اور ہم مزے کر رہے ہیں. اگر ہم جھوٹے ہیں، غلطی پہ ہیں، خدا کو نہیں مان رہے ہیں، تو آپ کا خدا ہم پر عذاب کیوں نہیں نازل کرتے؟ اس لیے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ میری بات سنو اور سمجھو، جو تم جلدی کرتے ہو نا جس عذاب کی، کہ عذاب جلدی آ جائے، میرے ہاتھ میں نہیں ہے.
عذاب دینا جو ہے وہ میرے ہاتھ میں نہیں, یہ بھی اللہ کے ہاتھ میں. تم جس بات کی جلدی کر رہے ہو وہ چیز میرے پاس نہیں ہے. ما عندی ما تستعجلون به ان الحکم الا للہ یقص الحق یقص الحق وهو خیر الفاسدین. اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی نے فرمایا کہ آپ واضح کر دیں کہ یہ سب حکم جو ہے اللہ کے ہاتھ میں ہے, ہر امر اللہ کی طرف لوٹتا ہے. اللہ چاہے تو تم پہ جلد عذاب نازل کر دیں, اللہ چاہے تو تمہیں دیر سے پکڑیں, وہ سب سے بہتر فیصلہ کرنے والے, سب سے بہتر حکم کرنے والے وہ خود فیصلہ فرمائیں گے, میرے ہاتھ میں تو نہیں ہے. ظالموں تم عذاب مانگتے ہو. اللہ اکبر. قل لو ان عندی ما تستعجلون به لقضی الامر بینی وبینکم اللہ اعلم بالظالمین. جناب اللہ نے فرمایا میرا مدنی بتلا دو کہ کہا اگر کہہ دو کہ جو تم مانگتے ہو عذاب اگر وہ میرے ہاتھ میں ہوتا میرے پاس ہوتا تو پھر تو فیصلہ ہو چکا ہوتا, پھر تو بات ختم ہو جاتی. لیکن اللہ تبارک و تعالی جاننے والے ہیں ظالموں کے ظلم کو, کافروں کے کفر کو, منکرین کے انکار کو. وہ جب چاہیں گے ہر چیز میں ان کی حکمت میں ہے, ہر چیز ان کے ہاتھ میں ہے, وہ جب چاہیں جیسا چاہیں. اس لیے محسن رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حالانکہ اللہ نے بعض مقامات پہ تو حضور کو اختیار بھی دیا, حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بعض مقامات ایسے بھی گزرے ہیں کہ اللہ پاک نے آپ کو اختیار دیا کہ آپ چاہیں تو ہم ان پہ عذاب اتار دیں, لیکن حضور نے خواہش نہ کی. تو وہ کہتے ہیں کہ اب بظاہر جو ہے یہ آیت مبارک اور وہ صحیح حدیث مبارک ہے کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو اللہ نے فرشتہ بھیجا پہاڑوں کا کہ جا کے میرے مدنی سے کہہ دو اگر آپ چاہیں تو ہم اکشمین ان دو پہاڑوں کو ملا دیں. اب جب یہاں حضور کہتے ہیں کہ میرے ہاتھ میں نہیں ہے, اگر میرے ہاتھ میں ہوتا تو فیصلہ ہو چکا ہوتا, ظاہر ایک بات کا تعارض لگتا ہے. لیکن علماء نے فرمایا کہ یہ تعارض نہیں ہے, جس وقت یہ آیات نادل ہو رہی ہیں یہ الگ وقت ہے, اور جس وقت حضور کو اختیار دیا جا رہا ہے وہ الگ وقت ہے. بات ٹھیک ہے, جب حضور نے کہا کہ اس وقت میرے ہاتھ میں نہیں ہے تو مانگ رہے, میرے ہاتھ میں ہوتا تو چلو فیصلہ ہو جاتا. اور وہ واقعہ جو ہے وہ الگ وقت سے تعلق رکھتا ہے اور یہ واقعہ جو ہے الگ وقت سے تعلق رکھتا ہے, اس لیے تعارض نہیں. دوسری بات یہ ہے کہ حضور پاک نے سرکار دو جہاں نے صلی اللہ علیہ وسلم نے باوجود عذاب کے اختیار کے عذاب نہیں مانگا, تو یہ دل میں رحمت کس نے پیدا کی؟ اللہ نے دل میں ڈال دیا نا کہ محمد مصطفیٰ ان کی نسلوں میں کوئی مسلمان ہو جائیں گے, نہ تو پھر بھی وہی رہا نا کہ اللہ کے ہاتھ میں ہے نا, پھر ہمارے ہاتھ میں تو نہیں ہے. اگر اللہ چاہتے تو نبی دعا بھی کر دیتے, جیسے نوح علیہ السلام نے آخر دعا کی تھی کہ کافروں کے خلاف. نوح علیہ السلام جب انتہا پہ پہنچ گئے تو آخر ہاتھ اٹھا لیے گئے, مولا ان کو ہلاک کر, اب ان کو برباد کر, ان کو کچھ نہ رکھ, باقی نہ رکھیے تو جتنی نسلیں بھی پیدا ہوں گی نا وہ بھی مسلمان نہیں. لیکن حضور پاک نے بجائے ہلاکت کی دعا کی ہدایت کی دعا کی, تو یہ توفیق دینے والی بھی تو اللہ کی ذات تھی, تو لہذا اس میں بھی کوئی تعرض نہیں. وَعِندَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُوَ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا ولا حبة في الأرض ولا رطب ولا يابس
إلا في كتاب مبين. اللہ نے فرمایا میرا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم ان ظالموں کو بتلا دو کہ کبھی تم عذاب مانگتے ہو, کبھی تم معجزات مانگتے ہو, کبھی تم فرشتہ مانگتے ہو کہ فرشتے آسمان سے اتریں. یہ ساری باتیں جو کرتے ہو تو سمجھ لو کہ عنده مفاتح الغیب. اب یاد رکھے مفاتح جو ہے یا تو مفتاح کی جمع ہے یا مفتاح کی جمع ہے. اگر مفتاح کی جمع ہو زبر کے ساتھ تو مراد ہوتا ہے خزانے, اور اگر کسر کے ساتھ مفتاح ہو تو مراد ہوتا ہے کنجیا, یعنی خزانے غیب کے اسی کے ہاتھ میں اور کسی کے ہاتھ میں نہیں ہے, یا اسی کے ہاتھ میں ہیں کنجیاں غیب کی تو کنجیوں سے مراد بھی تو خزانے کی کنجیاں ہیں. اس لیے اس لفظ کے دونوں ترجمے ہوتے ہیں. بعض مفسرین نے یہاں فرمایا کہ اسی کے پاس ہیں خزانے غیب کے, اور بعد میں فرمایا اسی کے پاس ہیں کنجیاں غیب کے خزانوں کی, تو بات ایک ہی ہے. کیونکہ اب لفظ مفتاح جو مفاتح جو ہے اس کی مفرد جو ہے یا مفتاح بھی آتا ہے اور مفتاح بھی آتا ہے. اگر مفتاح ہو تو خزانہ مراد ہے, اور اگر مفتاح ہو تو کنجیاں اور چابیاں مراد ہیں. اب بات سمجھیں کہ غیب کیا ہے. یہ جو لوگوں کو بڑے بڑے دھوکے لگتے ہیں نا جی, کہ جب غیب کے خزانے اللہ کے پاس ہیں تو دیکھو جی یہ محکمہ موسمیات والے بارش کی خبر کیسے دے دیتے ہیں کہ جی دو دن جو ہے مطلع ابر آلود رہے گا, کہیں کہیں گرج چمک بھی ہوگی, کہیں کہیں بارش کا بھی امکان ہے, یہ خبر کیسے دے دیتے ہیں. اچھا اسی طرح نجوم والے جو ہیں وہ کیسے خبر دے دیتے ہیں, جفر والے ہیں, رمل والے ہیں, علم الاعداد والے ہیں, یہ ہاتھ دیکھنے والے ہیں, یہ بھی بتلا دیتے ہیں. تو جب خزانے غیب کی چابیاں ہی اللہ کے پاس ہیں کسی اور کے پاس نہیں ہے تو پھر یہ کیسے بتلا دیتے ہیں. اس لیے بڑا لوگوں کو ایک اشکال ہوتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ معاف. اور اسی طرح جب وہ دیکھتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے بھی کئی مقامات میں خبر دی اور جو بتلایا وہ بالکل ٹھیک ہو گیا, بالکل اسی طرح پیش آیا جیسے حضور نے فرمایا, تو اللہ کے نبی نے بھی تو غیب کی خبر دی. اسی طرح جب وہ دیکھتے ہیں کہ کسی اللہ کے ولی نے بھی کوئی بات کی اور بالکل جو خبر دی وہ عین صحیح نکلی, لوگوں کے عقیدے میں ایک بڑا اضطراب اور ایک تذبذب پیدا ہو جاتا ہے. لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ جیسے اللہ کی ذات میں شریک کرنے والا کافر اور مشرک ہے, اللہ کے صفات خاص جو ہیں ان میں بھی شریک بنانے والا جو ہے مشرک اور کافر. جیسے اللہ کی صفت ہے علم غیب اور علم محیط, اللہ کی صفت ہے قدرت کاملہ, اللہ کی صفت ہے رزاق, اللہ کی صفت ہے مالک الملک, اللہ کی صفت ہے سمع بصر, تو یہ ایسی صفتیں ہیں کہ جن میں کوئی شریک نہیں. اس لیے اچھی طرح مسئلے کو سمجھیں. اور سب سے زیادہ جو چیز ہے وہ ہے علم, اور علم بھی محیط. محیط کا کیا معنی کہ ذرہ ذرہ کائنات کا اللہ کے علم. اور قدرت بھی ایسی ہے کہ جو چاہے جب چاہے جیسا چاہے, بس ارادہ ہونے کی دیر ہے اور جو ارادہ ہوا بس ہو گیا. انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. اب مسئلہ سمجھیں تاکہ اللہ پاک مہربانی فرمائے کہ ہمیں صحیح بات سمجھنے کی بھی توفیق ملے اور اللہ پاک گمراہیوں سے اور غلط عقیدوں سے بھی بچائے.
غیب جو ہے نا سمجھو ایک غیب تو وہ ہے کہ ہم سے اور آپ سے غیب ہے کیا مانا وہ چیز تو موجود ہے لیکن ہم سے یہ غیب ایک غیب یہ کہ وہ چیز حقیقتاً موجود ہے لیکن ہم سے غیب ہے یہ ایک تو غیب کی ایک قسم ہے یہ بات سمجھے کیا مانا اس کی یوں مثال دیکھیں کہ جب ہدہد آیا حضرت سلیمان علیہ السلام جلال میں تھے تو ہدہد نے کہا کہ حضرت انی احط بما لم تحط به وجئتک من سبأٍ بنبأٍ یقین کہ اللہ کے پیغمبر آپ جلال میں نہ آئیں ناراض نہ ہوں میں ایک ایسی چیز دیکھ کے آ رہا ہوں جس کا آپ کو پتہ نہیں ہے تو اب وہ چیز جو ہے موجود ہے ملکہ موجود ہے ملک موجود ہے اس کی حکومت موجود ہے تخت موجود ہے لیکن سلیمان نے نہیں دیکھا ذرا یاد رکھو ایک تو غیب کا معنی یہ ہوتا ہے کہ چیز تو موجود ہے لیکن ہم نے نہیں دیکھا اسی کو صرف غیب سمجھ لیا ہے اسی لیے ہم دھوکے میں پڑ جاتے ہیں کہ دیکھو جی اس نے کیسے بتلا دیا بھئی چیز تو موجود ہے جب ایک چیز موجود ہے تو ایک حساب والا حساب کر کے بتلا دے گا کہ جی کل صبح جو ہے صبح صادق جو ہے وہ 4:07 پہ ہو تو حساب ہے چیز تو موجود ہے چونکہ رفتار تو موجود ہے نا اسی طرح مثلاً آپ کو یہ بات بتلا دی جاتی ہے ابھی آپ جہاز میں بیٹھتے ہیں ہوائی جہاز میں آپ جب بیٹھتے ہیں اور ہوائی جہاز ٹیک آف کرتا ہے ابھی جہاز سیدھا ہو رہا ہوتا ہے اور کیپٹن بتلا دیتا ہے کہ بھئی ہم اس وقت یہاں سے ٹیک آف کر رہے ہیں اور فلاں ایئرپورٹ پر ہم 6 کے بعد لینڈ کریں گے اور جہاز جو ہے ہمارا وہ ٹھیک 6:06 پہ وہاں لینڈ کرے گا تو یہ کوئی علم غیب ہے لیکن ہمارے سامنے تو نہیں ہے نا اس کو پتا ہے کہ میری رفتار اتنا ہے کل فاصلہ اتنا ہے اتنی دیر میں ہم یہ فیصلہ طے کر لیں گے تو یہ تو اسباب ہیں آلات ہیں یہ کوئی علم غیب تو نہیں ہوتا یہ تو آلات ہیں اسی طرح مثلا اللہ تبارک و تعالی نے آسمان پہ جو ستارے بنائے ہیں آخر وہ بھی تو کوئی نظام تو ہے نا دیکھیں نا جی مثلا ہم اپنے ملک میں ہوں اور کعبہ شریف کی سمت کا پتہ کرنا ہو تو ہمیں تو پتہ لگتا نہیں اب ہماری اپنی مسجد جو تھی نا جس میں ساری زندگی ہم پڑھتے رہے تو اب جب ہم نے اس کو گرا کر بڑی بنانا چاہیے اور مسجد بنائے نئی بنائے بھی وہ چھوٹی ہے اور پرانی اور بوسیدہ ہو گئی ہے تو اس کے لیے ہم نے انجینئرز کو بلایا بھی کعبہ شریف کا تعین کریں تو وہ تو جناب کئی میٹر کا فرق نکل آیا ٹھیک ہے کہ نماز تو ہو جائے گی جی حج ہو گئی نماز تو ہو گئی لیکن اب چونکہ علم اتنا ترقی کر چکا ہے اب ایسے آلات موجود ہیں کہ وہ کمپس لگا کے فوراً بالکل لاکھوں میل دور کھڑے ہو کے بتا دیں گے کہ کعبہ شریف اس ٹارگٹ پہ اچھا بعد ماشاءاللہ مہندسین اتنا سمجھدار بھی ہیں کہ کوئی آلہ نہ بھی ہو نا جی وہ ایک سورج کے ٹائم کے مطابق آ کے لکڑی کاٹ دیتے ہیں اور اسی سائز سے اندازہ کر لیتے ہیں کہ کعبہ کدھر یہ تو اللہ کا علم ہے یہ غیب کیا ہے مجھے نہیں آتا نا بس اس لیے اس بات کو سمجھے اب جیسے کسی پامسٹ نے ہاتھ دیکھا اور آپ کو ایسی بات بتا دی اس نے کہ بالکل وہ بات آپ کو کھری لگی اس نے ہاتھ دیکھا اس نے کہا ہاں جی آپ یوں کریں جی ہاں آپ کی 2 ہیں یہاں 2 لکیریں جی اس نے کہا ہاں یہ جو ہے نا جی آپ کی زندگی کی لکیر ہے اور یہاں کٹ رہی ہے اس کا مطلب ہے آپ فلاں انداز اس عمر میں مر جائیں ہاں یہ جو ہے نا جی آپ کے دماغ کی لکیر ہے اور یہ جو ہے آپ کے بخت کی لکیر ہے اور یہ جو ہے مشتری کا ابھار ہے اور یہ جو ہے زحل کا ابھار ہے سارا چیز کتاب ہے اگر اس کے پاس یہ علم تھا اور اس نے پڑھ کے بتا دیا تو پھر غیب کیا ہوا ایک انگریزی کا خط آ جائے میں نہیں پڑھ سکتا یہ پڑھ سکتا یہ پڑھ کے مجھے بتا تو یہ بھی تو غیب ہے
ہی کون سا غیب ہوا؟ کیا پھر یہ سارے بدلانے والے جو ہیں ایک ظن ہے، اندازہ ہے، وہ یقین کا علم ہوتا ہی نہیں. کئی دفعہ بتائیں گے کہ بارش ہوگی نہیں ہوتی، کئی دفعہ آپ کو پیلٹ کہتا ہے کہ جی ہم ٹھیک 6 گھنٹے میں فلاں 6:04 پہ جو ہے لینڈ کریں گے. جناب وہ 6 کیا، وہ 8 گھنٹے لگ جاتے ہیں، لینڈ نہیں ہو رہا. وہ کیا ہو گیا جی؟ موسم خراب ہو گیا، فضا خراب ہو گئی، سپیڈ کم کرنی پڑی، ایئر پاگل لگ رہے ہیں. اچھا کبھی آدمی عین ایئرپورٹ پہ کھڑا ہے 2-2 گھنٹے، اتر نہیں سکتا، ہو جی نیچے موسم ٹھیک نہیں ہے، بالکل دھند ہے، ایئرپورٹ نظر نہیں آ رہا، ہم اوپر چکر کاٹ رہے ہیں، کیا کریں، دھند صاف ہو تو نیچے اترے. ان کا کوئی غلط ہو گئی بات ساری. اسی لیے اسلام نے کہہ دیا کہ من اتا ارافن او کاہنا فصدقہ فقد کفر بما انزل علی. جو آدمی ان لوگوں کے بعد نجومی، اراف، کاہنوں کے بعد تو وہ تو کافر ہو گیا. کیوں؟ ان کا تو ایک ظن ہے، اندازہ ہے، تخمین ہے، 100 باتوں میں سے 10 باتیں سچی نکل آئیں گی، 90 بات جھوٹی بھی ہوگی. اور اسی طرح دیکھیں، مثلا ایک حکیم ہے، طبیب ہے، وہ نبض پہ ہاتھ رکھ کے وہ یہ کہتا ہے کہ جی آپ کو گردے میں تکلیف ہے. اب ہاتھ یہاں ہے، گردہ کہاں ہے؟ ہاتھ یہاں رکھا ہوا ہے، میدا ادھر ہے. وہ کہتا ہے جی آپ کا میدا خراب ہے. یہ کوئی علم غیب ہے؟ وہ تو اللہ نے نبض کے حرکات بنائے ہیں، اور باقاعدہ علم النبض ہے. یہ 3 انگلیاں جو ہے نا جی، طبیب یہ 3 انگلیاں رکھتے ہیں، تو ہر انگلی پر وہ حرکات دیکھتے ہیں کہ نبض کی حرکت اس پہ زیادہ لگتی ہے، اس پہ لگتی ہے، یا اس پہ لگتی ہے. پھر وہ بیماریاں تقسیم ہیں کہ اگر اس پہ لگے تو یہ ہے، اور اس پہ لگے تو یہ ہے، اور اس پہ لگے تو یہ ہے، اور تینوں پہ برابر لگتی ہے تو یہ ہے، کمزور لگتی ہے تو یہ ہے، اور زور سے لگتی ہے تو یہ ہے، تیز لگتی ہے تو یہ ہے، اور آہستہ لگتی ہے. تو یہ علم ہے، علم النبض ہے. میں نے ہم نے خود پڑھا ہے نفیسی، کیونکہ پہلے مولویوں کو یہ ساتھ پڑھاتے تھے. یہ تو اب رواج ختم ہو گیا نا. ہم جب پڑھتے تھے نا اس وقت علم طب بھی ساتھ پڑھاتے تھے، اور استادوں کا مقصد یہ ہوتا تھا کہ بھی یہ طب بھی پڑھ لو تاکہ اللہ کا دین نہ بیچنا، کوئی نسخہ شسخہ دے کے روٹی کھاتے رہنا. اس لیے علماء کو ساتھ یہ پڑھاتے تھے باقاعدہ، اور ان کا مقصد یہ ہوتا تھا کہ عالم دین جو ہے وہ مسجد میں، خطابت میں، نماز میں، ہر بات میں اللہ کے لیے کام کرے. باقی آخر پیٹ بھی تو لگا ہوا ہے نا بےچارے نے، روٹی بھی تو کھانی ہے نا، کہاں سے کھائے گا؟ تو جو تھوڑی سی حکمت بھی شروع کر دی، مریض بھی آنے شروع ہو جائیں گے، 50-40-20 روپے 10 روپے روز کے وہ بھی آ جائیں گے، تو روٹی تو بن جائے گی. اس لیے یہ باقاعدہ علم پڑھاتے تھے. اب بھی رواج ہے لیکن بہت کم. پہلے تو باقاعدہ یعنی جہاں دینی بڑے بڑے ہمارے ادارے ہوتے تھے، 7 طبیہ کالج ہوتے تھے باقاعدہ. تو یہ علم ہے. اچھا اسی طرح اب دیکھیں کہ حکیم صاحب یہ نہیں بتلا سکتے کہ 2 سال بعد کیا ہوگا، نبض دیکھ کے بتا دیں. تو اب سمجھیے غیب کا معنی، تو پھر یہ جھگڑے آپ کے دماغ میں انشاءاللہ نہیں رہیں. ایک غیب وہ ہے کہ جو چیزیں ابھی دنیا میں پیدا بھی نہیں ہوئیں، وجود میں بھی نہیں آئیں، وہ غیب. اس کے بارے میں کون بتائے گا؟ تو ابھی پیدا ہی نہیں ہوئی، ان کا تو وجود ہی نہیں آیا دنیا میں. ایک غیب یہ کہ ابھی تک ان کا وجود دنیا میں آیا ہی نہیں. جب بعض چیزیں ایسی ہیں کہ اللہ نے پیدا تو کر دی ہیں لیکن پیدا کرنے کے بعد بھی کسی نے نہیں دیکھا،
عرش ہے، کرسی ہے، حور و غلمان ہیں، جنت ہے، جہنم ہے، سب پیدا ہو چکی ہے. لیکن کوئی جرت کرے، کوئی جفر والا، رمل والا، نجوم والا کاہن کے بتلائے نہیں بتا سکتا. سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی وہ بتلایا جتنا کچھ اللہ نے دکھلا دی. اس لیے سمجھیں کہ یہ بھی غیب. اسی طرح مثلا آپ کے پاس کوئی ایسی مشین الٹرا ساؤنڈ ایکس رے پیدا نہیں ہوا کہ آپ 25 سال یا 20 سال کی لڑکی کو لے جائیں اور وہ پہلے بتا دے کہ اس کو جناب بچہ ہوگا یا بچی ہوگی. کوئی ایسی مشین نہیں ہے جو بتا دے کہ جناب اس کی شادی ہوگی 2 سال بعد، اور جب شادی ہوگی تو پھر اس کو پہلا پہلا لڑکا ہوگا. یہ کہاں لکھا ہوا ہے؟ وہ تو جب پیٹ میں آ گیا تو اب ہم نے جہاز لگایا، الٹرا ساؤنڈ لگایا، تو یہ تو علم غیب نہیں ہے، یہ تو ماتحت الاسباب ہے. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ اللہ کے نبی جو فرماتے ہیں کہ غیب کا علم اللہ کا خاصہ ہے، غیب کے خزانے کی کنجیاں اللہ کے ہاتھ میں ہیں. وجہ یہ ہے کہ یہ صرف اس کی شان ہے کہ ما کانا وما یکون وما ہوا کائن الی یوم القیامہ، جو ہو چکا وہ جانتا ہے اور جو قیامت تک ہوگا وہ بھی جانتا ہے. جو لوگ پیدا ہو گئے وہ بھی جانتا ہے، اور جو ابھی پیدا بھی نہیں ہوئے ان کو بھی جانتا ہے. اور پیدا ہونے کے بعد وہ کیا کریں گے وہ یہ بھی جانتا ہے. اچھا پیدا ہونے کے بعد وہ مومن ہوں گے کافر ہوں گے یہ بھی جانتا ہے. تو یہ جو ہے علم غیب یہ خاص ہے خدا. اچھا اب انبیاء نے بعض خبریں دے دی غیب کی، تو اس کو قرآن کہتا ہے انباء عن الغیب، غیب کے بارے میں خبر، اخبار عن الغیب، اظہار عن الغیب، لا عن الغیب، علم غیب نا. علم غیب جو ہے وہ خاص ہے خدا ہے. اللہ اپنے نبیوں پہ بعض غیب کی باتیں ظاہر فرما دیتے ہیں، بعض غیب کے بارے میں اللہ اپنے پیغمبروں کو اطلاع فرما دیتے ہیں، بعض غیب کے بارے میں اللہ ان کو خبر دے دیتے ہیں. تو جب اللہ ظاہر فرما دیتے ہیں، خبر دے دیتے ہیں، اطلاع فرما دیتے ہیں تو واضح ہو گیا پھر بھی وہ غیب نہ رہا، اللہ نے تو بتلا دی. اور کبھی کبھی مدینے میں بیٹھے بیٹھے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو حبشہ میں نجاشی کے میت دکھلا دے تو کوئی مشکل نہیں. اسی طرح مقام بدر میں اور کئی مقامات ہیں ایسے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بھی خبر دی سچی خبر، کیونکہ اللہ نے ان کو وحی کے ذریعے مطلع کر. نہ علم غیب کے خزانے جو ہیں وہ اللہ کے پاس. یہ جو لوگ بتلاتے ہیں نا، یہ اس وقت ہوتا ہے جب وہ چیز، جیسے ایک مثلا ایک واقعہ ہے تاریخ میں، حجاج بن یوسف بیٹھا تھا کہ ایک کوئی نجومی شجومی آ گیا، انہوں نے کہا لے آؤ بھی اس کو بھی، تھا تو موڈی آدمی نا، جو موڈ میں آ گیا انہوں نے کہا لے آؤ پکڑ لے. انہوں نے کہا اچھا بات سنو، تمہارے پاس علم ہے تو میں اپنے ہاتھ میں کچھ چیزیں چھپاتا ہوں، بتاؤ کہ میرے ہاتھ میں کتنی کنکریاں ہیں. انہوں نے کہا جی چھپائیں. حجاج کمرے میں چلا گیا اور ہاتھ میں کچھ کنکریاں لے کے آ گیا اور ہاتھ بند کر کے بیٹھو، تو کمرے سے ہی بند کر کے آ گیا تو بتاؤ. انہوں نے کہا جی 20 ہیں. کھولی تو 20. حجاج نے کہا بھی عجیب بات ہے. پھر کمرے میں گیا حجاج، پھر اور کچھ کنکریاں شنکریاں اوپر نیچے کر کے لے کے آیا. اس نے کہا اچھا اب بتاؤ. اس نے کہا جی اب 10 ہیں. کھولی تو 10 ہیں. وہ حیران بھی، یہ تو بتا دیتا ہے، اس کو کیسے پتا لگا. وہ پھر گیا کمرے میں، حجاج واپس آ گیا. اس نے کہا اب بتاؤ. اس نے کہا جی اب میں نہیں بتا سکتا. کیوں نہیں بتا سکتے ہو؟ اس نے کہا جناب 2 دفعہ جب آپ کنکریاں لائے نا، آپ خود گن کے لاتے تھے، پہلے دفعہ 20 لائے پھر 10 لائے، اب آپ ویسے اٹھا کے لے آئے، آپ کو بھی پتا نہیں ہے. جب آپ کے دماغ میں نہیں تو میں کہاں سے چوری کروں؟ جب آپ گن کے لے آتے تھے وہی آپ کا علم تو میں چراتا تھا، اب تو آپ کو بھی پتا نہیں ہے تو میں کیسے بتا دوں؟
کہ وہ پہلے آدمی گن کے رہا ہے ایک دو تین اسی کو وہ چراتے تھے جب اس کے اپنے دماغ میں بھی پتہ نہیں ہے پانچ ہیں دس ہیں پندرہ ہیں بیس ہیں اب وہ کیسے بتائے تو اس لیے ہمیشہ یہ بال جو ہیں یہ شعبتے ہوتے ہیں یہ کوئی علم نہیں ہوتا علم غیب جو ہے وہ خاص ہے خدا بہت سارے لوگ ہیں اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے کہتے ہیں جی کہ بھئی ایسے بس آنکھ بند کرو تو فوراً مدینہ پاک کی زیارت کرا دیتے ہیں ہمیں تو یہاں رہتے ہوئے بھی نہیں نظر آتا بھائی یہ بات ہے حقیقت میں تو اللہ کے ہو قرآن سامنے کعبے بیٹھے ہم جھوٹ بول رہے ہیں ہمیں تو کئی دفعہ تصور بھی کرتے ہیں کوشش بھی کرتے ہیں کہ کچھ سامنے آ جائے پتہ نہیں گناہگار ہیں بدکار ہیں ہماری گندی آنکھیں ہیں نہیں دیکھ سکتے حالانکہ الحمدللہ مدینہ شریف جاتے ہیں دیکھتے ہیں وہ تصور بھی آدمی کرتا ہے لیکن کئی دفعہ سوچتے ہیں تو وہ نہیں آتی سامنے چیز وہ کہتے ہیں جی آنکھیں بند کرو تو فوراً دکھلا دیتے ہیں اسی طرح وہ کہتے ہیں جی بس وہ دل پہ ہاتھ رکھتے ہیں تو بس اس کے بعد دل جو ہے فوراً اللہ اللہ پہ چالو ہو جاتا ہے ہمارا کوئی گندا دل ہے ہم تو کئی بزرگوں کے پاس گئے تو نہیں ہوا چالو اصل میں ہم یہی سمجھتے ہیں کہ ہمارے دل خراب ہوں گے یہی وہ جو چلتے ہوں گے وہ صحیح دل ہوگا اللہ کے بندے یاد رکھو ہر بندے کا دل حرکت کرتا سمجھ آ گئی بات کوئی ایسا دل ہے جو حرکت نہ کرے تم زندہ رہو گے مر جاؤ گے فرق کیا ہے کہ بعض اہل اللہ جو ہیں وہ محنت کرتے ہیں کہ اس بندے کے دل و دماغ میں اللہ کا ذکر ایسے ڈال دو کہ ہر حرکت میں اس کو بس ایک خیال آئے کہ اللہ اللہ بس دیکھو نا ایک آدمی اللہ معاف کرے چور ہے مجرم ہے خدا نہ کرے اللہ بچائے اللہ ستر دے اللہ ہمارے گناہ معاف فرمائے تو وہ اگر گھر میں بھی بیٹھا ہو نا جی تو دروازہ کھٹکے یا نیچے کوئی کھٹکا ہو تو فوراً بھاگ دیکھو یار دیکھو پتہ نہیں کون ہے نیچے وہ اس کا اندر کا اپنا خوف جو ہے اس کو بھگاتا ہے وہ جا رہا ہے تو اس کو ہاں یہ بندہ یار یہ اچھی نظر سے نہیں دیکھ رہا تھا یہ پتہ نہیں مجھے کیوں دیکھ رہا ادھر دیکھے گا تو ادھر سے ایک دور بندہ کھڑا ہے ستون کے ساتھ ہاں یہ بھی ستون کے ساتھ چھپ کے مجھے دیکھ رہا ہے چھپ کے کیوں کھڑا ہے سامنے کیوں نہیں کھڑا ہوتا تو ساری باتیں اس کا اپنا خوف جو ہے وہ بناتا اسی طرح اللہ والے جو ہیں چونکہ اللہ کا حکم ہے کہ میرا ذکر کرو اللہ کا حکم ہے کہ تم ہر حال میں میرا ذکر کرو حضور پاک نے فرمایا اتنا ذکر کرو کہ لوگ سمجھیں یہ دیوانہ ہے دیکھو نا لوگ مجنوں کو مجنوں کیوں کہتے تھے پاگل تھا ہر وقت جو لگا ہوا ہے لیلا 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 کر رہا ہے تو لوگ کہتے یار پاگل ہے سڑک میں کھڑا ہے تو لیلا اور جنگل میں کھڑا ہے تو لیلا اور گھر میں بیٹھا ہوا ہے تو لیلا یہ کیا چکر ہے تو لوگوں نے کہا مجنون ہے پاگل ہے ہر وقت اسی چکر میں پڑا اس کا ایک قصہ لکھا ہے انہوں نے اللہ عالم جھوٹ ہے سچ ہے ہوتے تو اکثر گھڑنتو ہیں تو کہتے ہیں کہ ایک جگہ بیٹھا ہوا تھا تو کچھ لوگ نماز پڑھ رہے تھے اور یہ اپنا بیٹھا ہے اور ریت پر انگلی سے رکھ رہا ہے لیلا لیلا اور شور کر رہا ہے وہ کوئی میرے جیسے مولوی تھے بیچارے وہ نماز جب سلام پھیرا تو آئے تو اس کے پاس آ کے لڑ پڑے انہوں نے کہا کیا شور کر رہے ہو ہم خدا کی نماز پڑھے تو یہاں لیلا لیلا کر رہے ہو اس نے کہا میں ایک عورت کے عشق میں ہوں میں نے تو تمہارا قرآن بھی نہیں سنا تمہاری نماز بھی نہیں سنی اذان بھی نہیں سنی میں تو صرف لیلا لیلا سن رہا ہوں اور تم اللہ کے عشق میں میری بات کیسے سن لی تم لوگوں نے تم کیسے جھوٹے عاشق ہو خدا کے اگر تم خدا کے عشق میں ڈوب جاتے تو تمہیں بھی تو کوئی پتہ نہ لگتا نا اسی لیے وہ بعض واقعات آتے ہیں نا جی بزرگ تھا ان کا بدن کا ذرہ ذرہ وہ وجہ کیا تھی کہ ہر وقت ایک دھن لگی ہوئی ہے اللہ اللہ برتن کھٹکے تو کہتے ہیں یہ بھی ذکر ہے اگر کوئی تیتر بولے تو کہتے ہیں ہاں یہ تیتر بھی کہہ رہا ہے قادر تیری قدرت کر رہا ہے اور ہم کیا سمجھ ہم کہتے ہیں ٹیٹی کر رہا ہے اصل کیا ہے وہ ان کے دل کو وہ ذکر کی لذت لگی
وہ جو ان کے اپنے دل میں اللہ کی یاد ہیں وہ تو گاڑی کا اگر وہ ٹرین میں بھی بیٹھے ہوں ٹھک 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 وہ کہیں گے ہاں یہ بھی اللہ اللہ کرے دیکھا دیکھو جی یہ چل رہی ہے نا اللہ اللہ کرے اللہ اللہ نہ کرے تو ابھی رک جائے گی وہ بیچارے دیکھتے ہیں کہ کہیں سنار بیٹھ کے سونا منا رہا ہے وہ کہتے ہیں ہاں دیکھو ماشاءاللہ یہ بھی ٹھیک ٹھیک اللہ اللہ کر رہا ہے نا کیوں ان کے اپنے دھن لگی ہوئی ہے اللہ کی یاد دل تو سب کا دھڑکتا ہے دل تو تیرا بھی دھڑکتا ہے اور میرا بھی دھڑکتا ہے اور کافروں کا بھی دھڑکتا ہے فرق یہ ہوتا ہے کہ جو کافر ہے جو اللہ کی یاد سے محروم ہے وہ اس کو دوسری طرف لے جاتا ہے اور جس کے دل و دماغ میں اللہ کی یاد سما گئی ہے اس کو ہر حال میں جیسے کہ کسی نے کہا تھا کہ مولا ہر مرغ و باغ تیری تسبیح پڑھ رہے ہیں اور ہر غنچہ کے دہن سے سنتا ہوں نام تیرا. مولا جب یہ گلاب کی کلی بند ہوتی ہے اور صبح صادق میں چٹکتی ہے تو وہ بھی تیرا نام لے کہ اس کا دماغ ادھر ہے. ہوائیں چلتی ہیں اور پتے شائیں شائیں کرتے ہیں وہ کہتے ہاں یہ بھی دیکھا نا ذکر کر رہے ہیں. اسی لیے اللہ فرماتا ہے نا کہ ہم نے ہر چیز کو اپنا ذکر سمجھا دیا ہے اپنی عبادت سمجھا دی ہے کہ پہاڑ ہیں ان کے سائے ڈھل رہے ہیں کبھی سایہ ادھر جا رہا ہے کبھی سایہ ادھر جا رہا ہے. پرندے ہیں وہ چہچہا رہے ہیں رات کو چپ ہو جاتے ہیں صبح کو چہچہانا شروع کر دیتے ہیں. تو اب یہ اپنے اپنے سوچ کی باتیں ہیں. ایک عاشق جو ہے وہ جناب اس کوئل کی کوکو پہ اپنے محبوب کو یاد کر رہا ہے اور ایک اللہ والا جو ہے وہ اپنے خدا کو یاد. یہ ایک سوچنے کی بات ہے ایک سوچ کی بات ہے ایک فکر کی بات ہے. بس دعا یہ کرو کہ اللہ ہمارے دل و دماغ میں ہماری اولادوں اور ہر مسلمان کو اللہ اپنی یاد میں مشغول کر دے. کہ بس یہ جب آدمی اللہ کی یاد میں مشغول ہو جاتا ہے نا جی تو وہ پھر ہر بات پہ ہر قسم میں ہر کلام میں ہر چیز میں اسے ایک ہی دھن سوار ہوتی ہے کہ بس ہر چیز میں اللہ ہے اور ہر چیز میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام ہے اور ہر چیز جو ہے وہ اللہ. اب دیکھیں نا بڑے بڑے محدثین نے یہ لکھا کہ آدمی نماز پڑھتا ہے انہوں نے کہا کہ اگر ہم غور کریں پہاڑوں پر تو ایسے معلوم ہوتا ہے جیسے اتحیات میں بیٹھے ہوں. انہوں نے کہا ہم بعض جانور جو ہیں جو چار پاؤں پہ چل رہے ہیں معلوم ہوتا ہے ہر وقت رکوع میں کھڑے ہیں جیسے ہم رکوع میں کھڑے ہوتے ہیں اسی حالت میں یہ ٹیڑھے ہیں. بعض جانور ایسے ہیں جو زمین پہ پڑے ہوئے ہیں ان کا یہ سجدے کی حالت میں. درخت جو ہیں وہ کھڑے ہیں انہوں نے کہا یہ بھی قیام کی حالت میں ہیں. لیکن اللہ نے اپنے بندے کو یہ ساری نعمتیں دی ہیں کہ کبھی قیام میں ہے کبھی رکوع میں ہے کبھی سجود میں ہے کبھی اتحیات میں ہے اور کبھی ذکر میں ہے کبھی فکر میں ہے کبھی لیٹے لیٹے بھی غور کر رہا ہے میری قدرتوں میں میری صنعتوں میں. اور جناب اگر اپنے نیند میں ہے تب بھی میرا فکر کر رہا ہے اور نیند سے اٹھتا ہے تب بھی میرا ذکر کر رہا ہے. الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانک فقنا عذاب النار. اور جن لوگوں کو یہ چاشنی نہیں ہوتی وہ جب پڑھتے ہیں وہ کہتے ہیں یار یہ کیا اللہ اللہ لگا رکھی ایسا حدیث میں تو نہیں ہے ایسا قرآن میں تو نہیں ہے. کیونکہ ان کو اس طرف ان کی نظر نہیں گئی ہے کہ اللہ کے بندے دیکھو اگر ایک آدمی اپنے گھر میں بیٹھا ہے اپنے دانت توڑ دیتا ہے یہ کوئی مسئلہ تھا حکم تھا دانت توڑ دو بس اس کی کیوں بھائی. اس نے کہا میرے محبوب کے دانت ٹوٹ گئے تو میرے دانت کیوں ہوں. اچھا بھائی ٹھیک ہے وہ تو انہوں نے کہا کیا پتا یہ نہ ہوں یہ ہوں یہ بھی توڑ دو. کہا نہیں نہیں کوئی پتہ نہیں پتہ نہیں یہ اوپر والے یہ ہو اور یہ بھی توڑ دو سارے دانت نکال کے بیٹھ. تو یہ کون سا مسئلہ تھا جی مسئلہ تو کوئی نہیں لیکن یہ عشق نبی ہے صلی اللہ علیہ وسلم حضور کے ساتھ محبت کا ایک پہلو ہے ایک جذبہ ہے اور اس جیسے لوگوں سے صحابی کہتے ہیں کہ میرے لیے دعا کرو. تو یہ بات جو ہے نا سمجھا کریں اصل بات یہ ہے کہ اللہ ہمیں اپنی صحیح معنی میں عقیدہ
صحیح معنی میں عبادت اور صحیح معنی میں اپنی ذات و صفات کی سمجھ عطا فرمائے. اور یہ یاد رکھیں کہ علم غیب یہ نہیں ہوتا صرف کہ موسم بتا دو, بارش بتا دو, اندھیری بتا دو, یہ تو حساب ہے. یا کوئی ایکس رے کر کے بیماری بتا دو, الٹرا ساؤنڈ کر کے بیماری بتا دو, یہ تو اتحت الاسباب ہیں, آلات کے تابع چیزیں ہیں, یہ تو علم غیب نہیں ہوتا. علم غیب صرف اللہ کا خاصا ہے, یہ اسی کی شان ہے کہ جو پیدا ہو گیا جانتا ہے, جو پیدا نہیں ہوا جانتا ہے, جو آئندہ پیدا ہوگا جانتا ہے, اور اس کی تفصیل جانتا ہے. اس لیے پہلے اجمال ہوا, اب دیکھیں قرآن تفصیل بیان کرتا. وَعِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ, اور یاد رکھو عِنْدَهُ مقدم ہے یعنی حصر کر دیا کہ صرف اسی کے پاس ہی ہیں خزانے غیب کی چابیاں اور کسی کے پاس. اگر قرآن کہتا مفاتح الغیب عِنْدَهُ تو یہ حصر حاصل نہ ہوتا, پھر تو یہ ہو سکتا کہ اس کے پاس بھی چابیاں ہیں, شاید کسی اور کے پاس بھی. جیسے آپ کہیں نا جی کہ ایک ہے نا جی کہ وہ ایک آدمی پوچھے کہ جی وہ میرے مکان کہہ جی چابیاں اس کے پاس ہیں, کہیں جی چابیاں صرف اسی کے پاس ہیں, فرق ہو جاتا ہے نا, اور کسی کے پاس نہیں ہے. اس لیے عِنْدَهُ مقدم ہے کہ صرف اسی کے پاس ہیں اور کسی کے پاس نہیں. اور آگے پھر لا یعلمھا الا ھو, نہیں جانتا ان غیب کے خزانوں کو مگر اللہ. اچھا آگے تھوڑی سی ہمیں تفصیل بنی, یہ تو وہ ہے نا جو پتہ ہی نہیں ابھی پیدا ہی نہیں ہوا, لیکن جو پیدا بھی ہو وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ, اور جو تری اور خشکی میں ہے اس کو بھی وہ جانتے ہیں, یعنی سب جانتے ہیں. جیسے کہتے ہیں جو آسمان زمین میں ہے بابا, جو بر و بحر میں ہے, جو دریا اور سمندر, یعنی مانا کہ سب جانتے. وَمَا تَسْقُطُ مِن وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا, اور کوئی یہ نہ سمجھے کہ غیب کے خزانے کی کنجیاں اس کے پاس ہیں, یعنی بڑی بڑی چیزیں اور چھوٹی چھوٹی چیزوں کی طرف اللہ خیال نہیں فرماتے. اللہ نے فرمایا نہ نہ کوئی پتہ بھی ہوا سے نہیں گرتا مگر اللہ کے علم میں. وَمَا تَسْقُطُ مِن وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا, اب پتہ چونکہ ظاہر گرتا ہے لیکن ہم تو نہیں گن سکتے کہ اس درخت کے پتے کتنے گرے ہیں, لیکن ایک ایک پتہ اس کے علم میں ہے. وَلَا حَبَّةٍ فِي ظُلُمَاتِ الْأَرْضِ, اور نہ کوئی دانہ زمین کی اندھیریوں میں, کیونکہ دانہ مٹی کے اندر ہوتا ہے اس کا علم بھی اسی کو ہے, پتہ زمین کے اوپر گرتا ہے اس کا علم بھی اسی کو ہے. وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ إِلَّا فِي کتاب مبین, نہ کوئی تر نہ کوئی خشک, یعنی یا تری ہوگی یا خشکی ہوگی, یا بر ہوگا یا بر ہوگا, یا ظاہر ہوگا یا باطن ہوگا, کوئی چیز ایسی نہیں مگر اس کے پاس کتاب میں ہے, یعنی بعض علماء نے فرمایا لوح محفوظ میں ہے, اللہ نے ہر چیز لکھ بھی دی ہے. اور بعض فرماتی ہیں کہ یہاں کتاب مبین کا معنی بھی یہ ہے کہ اللہ کے علم میں ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہے ہر چیز, یعنی جو چیزیں ظاہر ہیں یا باطن ہیں, بر میں ہیں یا باہر میں ہیں, تر ہیں یا خشک ہیں, ذرے ذرے کا علم جو ہے صرف اللہ کی ذات کو ہے. اسی لیے اللہ پاک نے دوسرے مقام میں فرمایا یا بنی انہا ان تک مثقال حبۃ من خردل فتکن فی قرۃ او فی السماوات او فی الارض یأتی بها اللہ. اللہ کا پیغمبر کہتا ہے میرا بیٹا غور کر کے سن لو, ذرے کے برابر بھی کوئی چیز ہے پہاڑوں میں ہے یا دریاؤں میں ہے یا غاروں میں ہے اس کے علم میں. اسی طرح قرآن باغ میں روزانہ پڑھتی ہو لا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء, کوئی ذات اللہ کے علم کو احاطہ نہیں کر سکتی, یہ اسی کا علم محیط ہے جس نے کائنات کو احاطہ کیا ہوا ہے, اور ذرہ ذرہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم میں ہے. اللہ نے فرمایا میرا مدنی ان کو کہہ دو کہ جب خزانے غیب کے اللہ کے ہاتھ میں تو مجھ سے کیوں مانگتے ہو,
کہ عذاب نازل کر دو, کبھی یہ دکھلا دو, کبھی یہ دکھلا دو, کبھی وہ دکھلا دو. یہ تو سب اللہ کے ہاتھ میں. جب اللہ کے ہاتھ میں ہے تو جب چاہیں گے فرمائے. اگر آپ کی قریبی رشتہ دار ہیں اور چچی ہیں تو اس کو آپ زکات دے سکتے ہیں. اور یاد رکھو کہ زکات کا پیسہ جو ہے رشتہ داروں کو دینے میں زیادہ ثواب ہے. ایک تو زکات ادا ہوتی ہے اور ایک صلہ رحمی کا ثواب ملتا ہے. صرف والد والدہ یا بیٹے بیٹی کو نہیں دے سکتے, باقی بھائی ہے, چاچا ہے, بہن ہے, ماسی ہے, خالہ ہے, پھوپھی ہے, کوئی ہے, سب کو دے سکتے. اور باپ کو زکات نہیں دے سکتے. کیوں نہیں دے سکتے؟ کہ تمہارے تو اپنے مال کا مالک تمہارا باپ ہے, تو مالک کو جا کے خیرات دو گے. اولاد جو ہے ان کا تو خرچہ ویسے تمہارے ذمہ ہے. جب تم ذمہ دار ہو تو پھر زکات دینے کا کیا مطلب؟ ہاں جب وہ بڑے ہو جائیں تو کمائے کھائے. ایک شخص نے رمضان المبارک کے آخری عشرے میں بیمار ہو گیا, اس کا آپریشن ہو گیا, ڈاکٹروں نے اس کو روزہ رکھنے سے منع کر دیا. ٹھیک ہے, کوئی بات نہیں, اب قضا کرے. اب یہ تھوڑا ہے کہ وقت گزر گیا, چاہے 10 سال بھی گزر جائیں قضا کرو. جتنے روزے اس کے چھوٹ گئے ہیں جب اللہ نے تندرستی دے دی, صحت دے دی, تو قضا کرو. کوئی ضروری نہیں کہ لگاتار کرو. کبھی ایک رکھ لیا, 2 دن چھوڑ دیا, پھر ایک رکھ لیا, پھر 4 دن چھوڑ دیا, یا کبھی ٹھنڈا موسم آ گیا, سارے اکٹھے قضا کر لیے, ابھی تکلیف نہ ہو. لیکن قضا تو کرنے پڑیں گے, وہ تمہارے ذمے ہیں. اگر کسی اذان مسجد میں دوسری دی جاتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نہیں دیتے چونکہ نبی کی سنت کے خلاف ہے, اللہ معاف کرے. بس دعا کرو اللہ ہدایت عطا. حضرت عثمان کے زمانے سے یہ عمل شروع ہوا, تو حضرت عثمان بھی نعوذ باللہ نبی کی حدیث کا مخالف تھا, حضرت علی بھی مخالف تھا, صحابہ بھی مخالف تھے. عقل کرو, جب نبی پاک یہ کہہ دیں کہ میری سنت اور میرے خلفائے راشدین کی بھی سنت, ان دونوں کو مضبوطی سے پکڑو, تو جو بات خلیفہ راشد کہہ دے صحابہ اس پہ اعتراض ہی نہ کریں, تو وہ تو سنت ہے. وہ بدعت کیسے ہو گئی؟ دیکھو نا, اگر تم نے یہ ذہن بنایا نا, یہ ذہن نہ بناؤ یہ بڑا مشکل ہو جائے. اگر آپ نے یہ ذہن بنایا کہ ہر بات میں اچھا جی دکھاؤ حضور پاک کا فرمان کہاں ہے, اگر اسی طرح پھر ہر کوئی جرت کرے وہ کہے جی اللہ کا قرآن دکھاؤ, میں پہلے قرآن دیکھوں گا, پھر کیا کرو گے؟ آپ کھانا حلال ہے حرام ہے؟ ہاں جی چلو آپ کیا کہتے ہیں؟ ہاں جی قرآن کی کس آیت میں لکھا ہوا ہے کہ سانپ حرام ہے؟ اچھا اب جو آپ بیت الخلاء میں دیکھتے ہیں نا, وہ کالے کالے کیا لال بیگ نکل آتے ہیں, یہ حرام ہے حلال ہے؟ کس آیت میں یا کس حدیث مبارک میں ہے؟ تو یہ آخر سوچو, غور کرو, یہ ذہن نہ بناؤ. قرآن و حدیث کے منکر کو ہم مسلمان بھی نہیں سمجھتے. یاد رکھو, قرآن و حدیث جو ہیں وہ اصل مرجع ہیں ہر مومن اور مسلم کا, لیکن فقہا کا قول کہاں لیا جاتا ہے؟ جہاں کوئی حدیث نص صحیح غیر متعارض نہ ملے. بات کو سمجھو, اگر الحمدللہ حدیث صحیح موجود ہے تو بس ختم, آمنا. لیکن حدیث صحیح ہو اور اس کے معارض دوسری حدیث بھی نہ ہو, ورنہ ایک مسئلے میں 2 حدیثیں آ جائیں, یہ بھی صحیح ہے یہ بھی صحیح ہے, تو اب کیا کریں؟ حدیث دونوں صحیح ہیں. اس لیے ہمیشہ علماء نے یہی کہا ہے کہ اگر اللہ نے علم نہیں دیا تو بس عالم سے رجوع کرو, مسئلہ پوچھو اور السلام علیکم. خلاص لمبی چوڑی بحثوں میں نہ پڑو, باقی دلائل کا تعلق جو ہے وہ علماء کا. اگر ہم نے ہر بات میں یہ ذہن بنانا شروع کر دیا اللہ معاف کرے اللہ معاف کرے, تو پھر ایک وہ فرقہ آپ نے دیکھا ادھر جو اہل قرآن بن کے نکل آئے, وہ بھی کہتے ہیں جی ہم تو اہل قرآن ہیں, ہم تو حدیث کو مانتے ہی نہیں.
کیوں نہیں مانتے؟ انہوں نے کہا جی اللہ نے قرآن اتارا ہے، حدیث تھوڑی اتاری ہے. اللہ نے قرآن کی حفاظت کا وعدہ فرمایا ہے کہ قرآن کی میں حفاظت کروں گا قیامت تک، اللہ کے اللہ نبی کی حدیث کا تو وعدہ ہی نہیں کیا، لہذا ہم تو نہیں مانتے. ایک عمل کا پھر رد عمل ہوتا ہے، جب ہم ہر بات میں ایک ضد کریں گے تو دشمن بھی اس کے مقابلے پہ ضد کرے. اگر ہم ضد نہیں کریں گے بھی، قرآن بھی آمنا باللہ، حدیث رسول بھی آمنا باللہ، حضور کے خلفاء راشدین کا جو فرمان ہے، اصحاب رسول کا جو فرمان ہے، ہمارا ایمان ہے، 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 ایمان ہے.